अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ गज़ल नंबर 5 की तशरीह की तरफ। गज़ल नंबर 5 जो लिखी हुई है तो शायरा का नाम क्या है? परवीन शाकिर। और परवीन शाकिर जो यानी इनका ताल्लुक जो कहाँ से था, इनका ताल्लुक असल में कराची शहर में पैदा हुई थी और आपके वालिद का नाम जो था वो सैयद शाकिर हसन था। और बहरहाल तो आप लोगों को इस गज़ल की तशरीहात की तरफ लेके चलता हूँ, लेकिन मेरे इस चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको बर वक्त पहुँचती रहे। तो लिए चलता हूँ आप लोगों को इस गज़ल में शेर नंबर 1 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 1 क्या है? यह है, बाद बा खुलने से पहले का इशारा देखना, बाद बा खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समुंदर देखती हूँ तुम किनारा देखना, यूं बिछड़ना भी बहुत आसान न था उससे मगर जाते जाते उसका मुड़कर दोबारा देखना। तो सबसे पहले शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों के लिए चलता हूँ, लेकिन इस शेर में जो मुश्किल लफ्ज़ हैं उनकी मानी बताता चलूँ। बाद बा की मानी है वो पर्दा जो बहरी जहाज का रुख बदलने या उसे हवा के जोर पर चलाने के लिए लगाया जाता है। बाकी अल्फाज यानी इनके मानी मुश्किल नहीं है। इस शेर का जो मफहूम बनता है वो कुछ यूँ बनता है कि शायर इस शेर में, शायरा परवीन शाकिर इस शेर में कहना ये चाहती है कि आगाज़ सफ़र के वक्त या सफ़र आगाज़ के वक्त या आगाज़ सफ़र के वक्त बाद बात खुलने से पहले इशारा देखते रहना, मैं समुंदर पर नज़र रखती हूँ और तुम साहिल पर नज़र रखो। इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों को लिए चलता हूँ। शायरा परवीन शाकिर जदीद लब लहजे की शायरा थी जिन्होंने मर्द के हवाले से औरत के जज्बात और एहसासात को लतीफ़ पैराए में बयान किया। और इनकी जो शायरी थी तो बड़ी यानी खूबसूरत शायरी, तो जज्बात और एहसासात की शायरी इन्होंने की और जज्बात और एहसासात की शिद्दत और सादा अंदाज़ बयान पर शाकिर की शायरी की ख़ास खूबी है, क्वालिटी है। तो शायर शेर में कहना ये चाहती है कि ए महबूब, सफ़र के आगाज़ में तुम कुदरत के इशारों को समझना, कुदरत मतलब इन अल्लाह ताला के इशारों को समझना, मैं ज़माने की मुश्किलात और मसाइब पर नज़र रखती हूँ, तुम मंजिल को ध्यान में रखना। एक अक्लमंद मल्लाह बहरी सफ़र के आगाज़ के वक्त हवा के रुख की जो सिमत है देखते हुए बादबान खोलता है और अपने सफ़र का आगाज़ करता है। उसकी नज़र समुंदर की लहरों पर भी होती है कि कहीं कोई तूफ़ानी मौज बहरी जहाज़ को नुकसान न पहुंचा दे। एक तजर्बाकार मल्लाह ही जहाज़ को तूफ़ानी लहरों और भंवर से निकाल सकता है, वरना जहाज़ मुसाफिरों समेत डूब जाता है। इसके साथ साथ मल्लाह की नज़र साहिल पर भी होती है जहाँ उसकी मंजिल है। जिस तरह एक शायर कहते हैं कि कश्तियों का तो नाम होता है, कश्तियों का तो नाम होता है, शौक को बादबान खुल मिलते हैं, शौक को बादबान मिलते हैं। यानी इसी तरह शायर भी मोहब्बत के सफ़र के आगाज़ से पहले इस राह में या इस रास्ते में पेश आने वाली मुश्किलात से आगाह है। असल में यानी शायरा को पता है कि ये जो मोहब्बत का रास्ता है ये बड़ा यानी मुश्किल रास्ता है और इनको कठिन रास्तों का यानी पता होता है, इसलिए वो महबूब से कहती हैं कि इस सफ़र की इब्तिदा से पहले कुदरत के इशारात को मद्देनज़र रखना चाहिए, ज़माने की ऊंच नीच का लिहाज रखना चाहिए। मैं ज़माने की मुश्किलात और मसाइब को बर्दाश्त करूँगी मगर तुम मंजिल पर ध्यान रखना। यानी जिस तरह एक शायर कहते हैं कि पूछो समुंदरों से कभी खाक का पता, पूछो समुंदरों से कभी खाक का पता, देखो हवा का नक्श
کبھی بادبان پر۔ اصل میں اس شعر کی تشریحات تو کئی طریقے سے ہو سکتی ہیں، یعنی ایک تو یہ بھی ہے کہ دنیا میں جو بھی منزل ہوتی ہے یا دنیا میں جو بندہ جو سفر بھی شروع کرتا ہے تو سفر کا جو آغاز ہوتا ہے تو وہ بڑا مشکل ہوتا ہے۔ مثلا ایک بندہ ہے کہ اگر وہ کوئی کاروبار شروع کرتا ہے تو کاروباری لحاظ سے ان کو سب سے پہلے، اگر وہ کاروبار شروع کرتا ہے تو سب سے پہلے مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ رفتہ رفتہ جیسے جیسے وہ کاروبار کرتا جاتا ہے تو اگر وہ کوئی ایسی چیز، ایسا کوئی پروڈکٹ وہ بناتے ہیں یا فیکٹری میں بناتے ہیں جو اچھا ہوتا ہے، جس کی ضرورت ہوتی ہے لوگوں کو، تو وقت کے ساتھ ساتھ وہ پروڈکٹ مشہور ہوتا چلا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی ڈاکٹر ہے تو اگر انہوں نے بے انتہا محنت کی ہوئی ہے، بے انتہا مطالعہ کیا ہوا ہے، تو لوگوں کو وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلتا جاتا ہے کہ جو ڈاکٹر ہیں بہت اچھے ڈاکٹر ہیں، اور ان کے پاس جو لوگ علاج کرنے کے لیے جاتے ہیں تو یہ ڈاکٹر ایسی دوا دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں شفا دی جاتی ہے۔ شفا دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی کے ہاتھ میں شفا رکھتے ہیں تو پھر اصل میں یہ شفا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو ملتا ہے۔ اور پھر اس ڈاکٹر کے پاس جب وہ بندہ چلا جاتا ہے، اللہ کے بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ کئی اچھے اچھے ڈاکٹروں کے پاس وہ جا چکے ہوتے ہیں لیکن ان کو شفا نہیں ملتی، کیونکہ شفا ہر ڈاکٹر کے ہاتھ میں، یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سے ڈاکٹر کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے شفا لکھا ہوا ہے۔ بہرحال تو دنیا کے کوئی میدان بھی ہو، کوئی بھی سفر ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر یہ اسٹوڈنٹ ہے تو اسٹوڈنٹس بیچارے کیا کرتے ہیں، وہ صبح سویرے اٹھتے ہیں اور پھر صبح سویرے اٹھنے کے بعد چائے پیتے ہیں، پھر مطلب اسکول کا رخ کرتے ہیں، اسکول میں کتابیں پڑھتے رہتے ہیں، کلاسز میں بیٹھتے رہتے ہیں، اور یعنی سردی میں آنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس سفر کو یعنی کیا کرتے ہیں، صحیح طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر جب وہ گھر جاتا ہے تو وہ تھکا ہارا ہوتا ہے۔ پھر یہ تعلیم حاصل کرنا یہ بھی بڑا مشکل کام ہے، لیکن اگر ایک بندہ مسلسل یا تواتر کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ ایک کام کرتا جائے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولتا ہے۔ اسی طرح دنیا کا کوئی بھی میدان ہو، چاہے وہ محبت کا میدان ہو تو محبت کا میدان بھی بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شاعر شعر میں کہنا یہ چاہتی ہے کہ یعنی بات کھولنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا، میں سمندر دیکھتی ہوں تم کنارہ دیکھنا، یعنی میں سمندر کی طرف دیکھتی جاؤں گی اور تم کنارے کی طرف دیکھتے جاؤ گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاعر محبوب کو یعنی کہنا یہ چاہ رہی ہے کہ اے محبوب، میں گھر کے کام کاجوں کی طرف یا کام کاج کی طرف یعنی رخ کروں گی۔ گھر میں اگر کوئی مشکلات ہے تو میں ان چیزوں کی طرف دیکھتی جاؤں گی، اور تم باہر کا جو نظام ہے اس کو ٹھیک کرتے رہنا۔ یا اسی طرح ایک مطلب تو یہ بھی ہے کہ شاعر کہنا یہ چاہتی ہیں کہ محبت کے سفر کے آغاز سے پہلے اس راہ میں یا اس راستے میں پیش آنے والی مشکلات سے یعنی یہ شاعرہ آگاہ ہے، اس لیے محبوب سے کہتی ہے کہ سفر کی ابتدا سے پہلے قدرت کے اشارات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ یعنی قدرت کے کیا اشارے ہیں اور زمانے کی جو اونچ نیچ ہے، یعنی اونچ نیچ کا مطلب یعنی اتار چڑھاؤ، یعنی انسان کی زندگی میں کبھی مشکل آتی ہے تو کبھی آسانی آتی ہے۔ بہرحال آغاز میں مشکل تو ہوتی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی میں خوشی بھی لاتا ہے، دکھ کے ساتھ سکھ بھی انسان کو ملتے ہیں، غم کے بعد خوشی بھی ملتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے ایک نظام ہے۔ بہرحال مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ شعر کی تشریح سے آپ استفادہ ضرور کریں گے، اور اگر آپ کو شعر کی تشریح سے فائدہ ہو رہا ہے تو آپ کو اپنے دوستوں کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ بھی شعر کی تشریح شیئر کرنی چاہیے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں تک بھی فائدہ پہنچتا چلا جائے۔ تب تک کے لیے ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔